विरासत की छठी पेशकश पयाम अमन शहंशाह तरन्नुम डॉक्टर सागर आजमी की याद में एक अजीम शान ऑल इंडिया मुशायरा आयोजित किया गया, जिसमें मुनव्वर राणा, अंजुम रहबर, कवियत्री भुवन मोहिनी, मोहतरमा नीसम गोपालपुरी, कवि विष्णु सक्सेना सहित कई जाने माने शायरों और कवियों ने अपना कलाम पेश कर न सिर्फ मुशायरे में समा बांधा बल्कि खूब वाहवाही भी लूटी। बंकी के जीआईसी ऑडिटोरियम में आयोजित ऑल इंडिया मुशायरे और कवि सम्मेलन में सहारा इंडिया मीडिया के सीईओ व एडिटर इन चीफ श्री उपेंद्र राय जी को साझी विरासत अवार्ड से नवाजा गया। कार्यक्रम का उद्घाटन वरिष्ठ पत्रकार विनोद दुआ ने किया, जबकि बतौर मुख्य अतिथि पूर्व मंत्री अरविंद सिंह गोप ने शिरकत की। बॉलीवुड के बेहतरीन अदाकार रजा मुराद ने खास मेहमान के तौर पर शिरकत की। चमक में इख्तलाफ
کہ یہ جو ساجد وراثت ہے کمی سمیلن بھی ہے اور مشاعرہ بھی ہے, اس سے بڑی آپ اسے نیشنل انٹیگریشن کریں باہمی درجہ دی, اس سے بڑی کوئی مثال ہو ہی نہیں سکتی. محنت کشی سفینہ اہم دریا میں ہوا وزاں ضرور پیمانہ کر کیفیت پاتی پرانے کو سہرا دینے کی ہے جو ہوں تیرا نیا پیدا نیا دیوانا سانچی ریاست ہے, یہ ہمارا جنون ہے اور ہم اس کے بنا نہیں رہ سکتے اور اب ایسے ہی ہے. جو میرے لیے شان بن گئی محفل مہک اٹھی, لیکن یہ قبول اپنے گھرانے سے کر گیا, لیکن یہ قبول اپنے گھرانے سے کٹ گیا, لیکن یہ قبول اپنے گھرانے سے کٹ گیا. اور ایک بدل کے پوچھے جی کہ مسلطوں کے سزانے بھی کم نکلتے ہیں, مسلطوں کے سزانے بھی کم نکلتے ہیں, کسی بھی سینے کو کھولو تو کم نکلتے, مسلطوں کے سزانے بھی کم نکلتے, کسی بھی سینے کو کھولو تو کم نکلتے ہیں, اور ہمارے جسم کے اندر کی چیز سوکھ گئی اسی لیے تو آنسو بھی کم نکلتے, ہمارے جسم کے اندر کی چیز سوکھ گئی اسی لیے تو اب آنسو بھی کم نکلتے ہیں. اور شیر یہ کربلا کی زمین ہے, اسے سلام کرو, یہاں زمین سے پتھر بھی نم جاتے ہیں, یہ کربلا کی زمین ہے اسے سلام کرو, یہاں زمین سے پتھر بھی کم نکلتے ہیں. اور شیر جہاں سے ہم کو گزرنے میں شرم آتی ہے, جہاں سے ہم کو گزرنے میں شرم آتی ہے اسی گلی سے کئی محترم گزرتے ہیں. شمع روشن کرنے کے بعد مشاعرے کا جو آغاز ہوا وہ بہت ہی شاندار طریقے سے پوری رات چلا. کیا کہا اپنی یہ دل میں بسا رکھا ہے, کیا کہا اپنی یہ دل میں بسا رکھا ہے, چھوڑیے چھوڑیے باتوں میں کیا کہا, چھوڑیے چھوڑیے ان باتوں میں کیا رکھا ہے. اور ایک مطلب یہ ہے کہ دنیا کی بات چھوڑیے, آگے بڑھ رہا ہوں, دنیا کی بات چھوڑیے, اپنا نہیں ہوا دنیا کی پہنچ گیا لوگ کہ دنیا کی بات چھوڑیے, دنیا کی بات چھوڑیے, اپنا نہیں ہوا اس کو کسی سے دوبارہ نہیں ہوا, اور اس پہ جیسے کہ تجھ کو ہوا